السلام علیکم ناظرین، آپ کا میرے چینل میں خیر مقدم ہے. اور آج ہے عید کا دن اور آج ہم جا رہے ہیں عیدگاہ میں عید کی نماز پڑھنے. ابھی سمے ہو رہا ہے 7:22 اور نماز عید الفطر کا ٹائم ہے 8:30 کا. کیونکہ یہاں سے عیدگاہ لگ بھگ 3 کلومیٹر دور ہے تو ہم لوگ جلد سے جلد اندر پہنچ کر مقام دے کر جلد سے جلد پہنچ کر وہاں پر ہمیں کیا کرنا ہے کہ اپنی جگہ لینی ہے کیونکہ بھیڑ بہت ہوتی ہے آج کے دن. تو چلیے چلتے ہیں اور اب ہم سے ملیں گے سیدھے عیدگاہ میں. گاڑی کہاں کھڑی کری؟ گاڑی ادھر کھڑی کری تو دوسرا والے راستے پہ. ادھر تو آ بھی نہیں پاتے اس لیے میں دوسرا والا روڈ دیا تھا وجے سارو پارک کے اندر. آنے والے ہزار کی درخواست سے براہ کرم عیدگاہ کے اندر جلد سے جلد تشریف لیا ہے. باہر جانے کی جگہ خالی ہے تو میرے پکڑ لیں. جب جائے نہیں جاتا وہیں بھی جاتا وہیں کھڑا ہو جاتا. کیسے ادا کی جائے اس کے بارے میں بھی جانکاری ضروری ہے. عید کی نماز یا بقر عید کی نماز 2 رکعت پڑھی جاتی ہے اور 2 رکعت عام طور پہ جیسے ہم پڑھتے ہیں اسی طرح پڑھی جاتی ہے. صرف 6 زائد تکبیریں بڑھ جاتی ہیں. طریقہ وہی 6 زائد تکبیریں بڑھ جاتی ہیں. 3 تکبیریں پہلی رکعت میں قرات شروع کرنے سے پہلے اور 3 تکبیریں دوسری رکعت میں قرات شروع کرنے کے بعد. بس اتنا یاد رکھیں آپ. حسب معمول آپ نیت کریں گے اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کریں گے اور جب آپ نیت کریں گے اور اللہ سب ہے بھائی جی. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے راحت کا سبب بن جائے تکلیف کا سبب نہ بنے. آپ مصافحہ کرتے ہیں لیکن اپنی ذات سے دوسروں کو تکلیف بھی پہنچ جائے تو یہ مناسب نہیں. براہ کرم آئیے مصافحہ کرتے جائیے چلتے جائیے تکلیف جائیے. اور ایک بات کا دھیان رکھیے ہمارے آپ کے بیچ میں کچھ ایسے غیر مکلف کہہ لیجیے آپ اس کا بھی دھیان رکھیے. آپ وہ آپ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر بغیر آپ کی اجازت کے ہدیہ قبول کر لیتے ہیں تو اس کا بھی دھیان رکھیے بھائی. ہاں بسم اللہ. دیکھو بھائی تصدیق کے خلاف ہو رہا ہے. ادھر دائیں طرف کریں گے جو دائنے سے آئیں گے. ہمارے
اللي يحصل على الأرض،